السلام علیکم کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہماری یہ نمازیں جو ہے پانچ نمازیں فجر ظہر اثر مغرب عشا یہ سب سے پہلے کس پیغمبر نے پڑھی اور پھر ہم پر فرض کی گئی آئیے آج اس پر بات کرتے ہیں کہ کون سی نماز کون سے پیغمبر نے پڑھی اور پھر وہ ہم لوگوں پر یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر فرض کی گئی ہم جو فجر کی نماز ادا کرتے ہیں اور اس میں دو رکاتے فرض پڑھتے ہیں اس کی حکمت یہ ہے کہ فجر کی نماز سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے ادا فرمائی جس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں اتارا اس وقت دنیا میں رات چھائی ہوئی تھی حضرت آدم علیہ السلام جنت کی روشنی سے نکل کر دنیا کی تاریخ اور اندھیری رات میں دنیا میں تشریف لائے اس وقت ہاتھ کو ہاتھ سجھائی نہیں دیتا تھا حضرت آدم علیہ السلام کو بہت تشویش اور پریشانی لاحق ہوئی کہ یہ دنیا اتنی تاریخ ہے یہاں زندگی کیسے گزرے گی نہ کوئی چیز نظر آتی ہے نہ جگہ سمجھ میں آتی ہے کہاں ہے کہاں جائے ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے چنانچہ خوف محسوس ہونے لگا اس کے بعد آہستہ آہستہ روشنی ہونے لگی اور صبح کا نور چمکنے لگا صبح صادق ظاہر ہوئی تو حضرت آدم علیہ السلام کی جان میں جان آئی اس وقت حضرت آدم علیہ السلام نے سورج نکلنے سے پہلے دو رکاتے بت طور شکرانہ ادا کی ایک رکعت رات کی تاریخی جانے کی شکرانے میں ادا فرمائی اور ایک رکعت دن کی روشنی نمودار ہونے کے شکرانے میں ادا فرمائی یہ دو رکعتیں اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر فرض فرما دیا اس سے اندازہ لگائے کہ یہ فجر کی نماز کتنی اہم ہے اسی طرح زہر کی چار رکاتے جو ہم ادا کرتے ہیں یہ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ادا فرمائی تھی اور اس وقت ادا فرمائی تھی جس وقت وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے امتحان میں کامیاب ہو گئے تھے ایک رکعت تو اس امتحان میں کامیابی پر شکرانے کے طور پر ادا فرمائی اللہ تعالی آپ کا شکر ہے کہ آپ کی مدد سے میں اس مشکل امتحان میں کامیاب ہو گیا دوسری رکعت اس بات کے شکرانے میں ادا فرمائی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اوز میں جنت سے ایک میڈھا اتار دیا چونکہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک خصوصی انعام تھا اس لیے اس کے شکرانے کے طور پر دوسری رکعت ادا فرمائی تیسری رکعت اس شکرانے میں ادا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے اس موقع کے پر برائے راست حضرت ابراہیم علیہ السلام سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا ہم نے آواز دی اے ابراہیم بلا, ش... بلا شبہ تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا ہم نے کوکاروں کو اس طرح بدلہ دیا کرتے ہیں اس خطاب کے شکرانے میں تیسری رکعت ادا فرمائی چوتھی رکعت اس بات کے شکرانے میں ادا فرمائی کہ اللہ تعالی نے ایسا صابر بیٹا عطا فرمایا جو اس سخت امتحان کے اندر بھی نہایت صابر اور متحمل رہا اور صبر کا پہاڑ بن گیا اگر وہ متزلزل ہو جاتا تو میرے لیے اللہ کا حکم پورا کرنا دشوار ہو جاتا۔ چنانچہ خواب دیکھنے کے بعد بیٹے بیٹے ہی مشورہ کیا۔ اے میں نے یہ خواب دیکھا ہے تم غور کرو تمہارا کیا ارادہ ہے بیٹے نے جواب دیا ابا جان آپ کو جو حکم ملا ہے وہ کر گزریے۔ ان قریب انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے ایسا صابر بیٹا ملنے کے شکرانے میں چوتھی رکعت ادا فرمائی اس طرح یہ چار رکعتیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ظہر کے وقت بطور شکرانے کی ادا فرمائی تھی اللہ تعالیٰ کو ایسی پسند آئی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر فرض فرما تھی نماز عصر کی چار رکھاتے سب سے پہلے حضرت یونس علیہ السلام نے ادا فرمائی جس وقت وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے وہاں انہوں نے اللہ تعالیٰ کو پکارا جس کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح نقل فرمایا چنانچہ انہوں نے ہمیں تاریخیوں میں پکارا کہ لا الہ الا انت سبحانہ انی کنتم من الظالم تو ہم نے ان کی دعا قبول فرمائی اور ہم نے ان کو اس گٹھن سے نجائد تھی جو ان کو مچھلی کے پیٹ میں ہو رہی تھی اس طرح ہم ایمانداروں کو نجات دیتے ہیں چنانچہ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا تو انہوں نے شکرانے کے طور پر چار رکعت نماز ادا کی اور چار رکاتے اس لیے ادا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو چار تاریخیوں سے نجات عطا فرمائی تھی ایک مچھلی کے پیٹ کی تاریخی سے دوسرے پانی کی تاریخی سے تیسری بادلوں کی تاریخی سے اور چوتھے رات کی تاریخی سے ان چار تاریخیوں سے نجات کے شکرانے میں اثر کے وقت حضرت یونس علیہ السلام نے چار رکعت نماز ادا فرمائی اللہ تعالیٰ کو یہ چار رکعت اتنی پسند آئی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر ان کو فرض فرما دیا مغرب کی تین رکاتیں سب سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام نے ادا فرمائی اگرچہ انبیاء علیہ السلام سے گناہ سرزرد نہیں ہوتے تھے وہ گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں لیکن بعض اوقات کوئی نامناسب کام یا کوئی لغزش یا کوئی خلاف ادب کام بھی ان سے ذرا برابر سرزرد ہو جاتا تو وہ اس پر بھی انہیں تنبیہ کی جاتی اور ان کو توجہ دلائی جاتی ہے اور ان کی اصلاح کی جاتی ہے بہرحال حضرت دعوت علیہ السلام کی کسی لڑکی اللہ تعالیٰ نے ان کو بخشش کا اعلان فرمایا کہ ہم نے ان کو مغفرت دی تو اس وقت حضرت دعوت علیہ السلام نے اس بخشش کے شکرانے میں مغرب کے وقت چار رکعت کی نیت باندی جب تین رکعت ادا فرما لی تو اس کے بعد آپ پر اپنی لروش کے احساس کا ایسا غلبہ ہوا کہ آپ پر بے ساختہ گریہ تاری ہو گیا اور ایسا گریہ تاری ہوا کہ اس کی شدت کی وجہ سے چوتی رکعت نہ پڑ سکے چنانچہ تین رکعت ہی پر آپ نے اکتفاق کیا اور چوتھی رکعت پڑھنے کی ہمت نہ رہی یہ تین رکعت اللہ تعالی کو اتنی پسند آئی کہ حضور کی امت پر ان کو مغرب کے وقت فرض فرما دیا عشاء کے وقت جو چار رکعت ہم ادا کرتے ہیں اس کے بارے میں دو کول ہے ایک کول یہ ہے کہ سب سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ نماز ادا فرمائی جس وقت آپ حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس دس سال قیام کرنے کے بعد اپنے اہل و عیال کے ساتھ مصر واپس تشریف لا رہے تھے اور آپ کی گھر والی اس وقت امید سے تھی ولادت کا وقت قریب تھا اور سفر بھی خاصا طویل تھا اس وجہ سے آپ کو بڑی فکر لاحق تھی کہ اتنا لمبا سفر کیسے پورا ہوگا دوسرا اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کی فکر تھی تیسرے فیرون جو آپ کا جانی دشمن تھا اس کا خوف اور اس کی طرف سے فکر لاحق تھی اور چوتھے ہونے والی اولاد کی فکر لاحق تھی ان چار پریشانیوں کے ساتھ آپ سفر کر رہے تھے پھر سفر کے دوران صحیح راستے سے بھی ہٹ گئے جس کی وجہ سے پریشانی میں اور اضافہ ہو گیا اسی پریشانی کے عالم میں چلتے چلتے آپ تور کے قریب اس کے مغربی اور داہنی جانے پہنچ گئے رات اندھی، ٹھنڈی اور برفانی تھی اہلیہ محترمہ کو ولادت کی تکلیف شروع ہو گئی چپماک پتھر سے آگ نہ نکلی اسی حیرانی وہ پریشانی کے عالم میں دیکھا کہ کوتور پر آگ جل رہی ہے آپ نے اپنے گھر والوں سے کہا آپ یہاں ٹھہرے میں کوہتور سے آگ کا کوئی شولہ لے کر آتا ہوں جب کوہتور پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا اور آپ کو بطور خاص ہم, ہم کلامی کی نعمت سے نوازا گیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ میں تمہارا رب ہوں آپ اپنے جوتے اتار دیں اس لیے کہ آپ مقدس وادی رسالت کے لیے منتخب کر لیا ہے لہذا جو وہی آپ کی طرف بھیجی جا رہی ہے اس کو غور سے سنیے بہرحال جب اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ انعام حاصل ہوا تو آپ کی چار پریشانیوں کا خاتمہ ہو گیا اس موقع پر عشاء کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان چار پریشانیوں سے نجات کے شکرانے میں چار رکعت نماز ادا فرمائی یہ چار رکعت اللہ کو اتنی پسند آئی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ان کو فرض کر دیا دوسری روایت یہ ہے کہ یہ عشاء کی نماز سب سے پہلے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا فرمائی اس لیے یہ نماز بہت اہم عمل ہے